نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمة سورة الأنبياء اقتربا قریب آلگا قوف رو با قریب آلگا لِنَّاسِ واسطے لیے لوگوں کے حسابهم ان کا حساب وا اور ہم وہ فی بیچ غفلت معرضون ایک یا کسی غفلت میں اعراض کرنے والے ہیں منہ موڑنے والے ہیں ما یاتیہم نہیں وہ آتے پاس ان کے من ذکرن ذکر میں سے یاد دہانی میں سے من ربهم ان کے رب سے محتسن نئی بات تازہ بات نئی نصیحت الا استمعوه مگر یہ کہ وہ سنتے ہیں اس کو سین میم عین تا طلب کے لیے ہے وہ سننے کی کوشش کرتے ہیں غور سے سنتے ہیں تکلف سے سنتے ہیں اس کو الا مگر وہ غور سے سنتے ہیں اس کو وہم اور وہ یلعبون لام عین با لحو لحب کھیل تماشا وہ کھیلتے ہیں وہ کھیلتے ہیں وہ کھیل رہے ہیں وہ کھیل میں پڑے ہیں لاہیتن غفلت میں ہیں بھلاوے میں ہیں قلوبهم دل ان کے وَأَسَرُ النَّجْوَى اور وہ چھپاتے ہیں سین رو رو اردو کا لفظ اسرار بھید چھپی ہوئی چیز النَّجْوَى سرگوشی الَّذِينَ ظَلَمُوا وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا حَلْ هَذَا کیا یہ إِلَّا مَگَر بَشَرٌ مِثْلُكُمْ ایک بشر ہے ایک انسان ہے ایک بشر ہے مثال یا مانند تمہاری افتعتون السحر کیا پس تم آتے ہو پاس جادو کے کیا پس تم آتے ہو پاس جادو کے وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ اور ہو تم دیکھتے با صاد را قالا کہا ربی اے میرے رب ربی میرا رب یا ربی نہیں ہے ربی میرے رب میرا رب یعلم وہ جانتا ہے القول بات کو فی السماء والارض آسمان میں اور زمین میں وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور وہ سننے والا جاننے والا ہے بَلْ قَالُوا بلکہ وہ کہتے ہیں بلکہ انہوں نے کہا عَزْعَاسُ أَحْلَامٍ عَزْعَاسُ پوٹلیاں ہیں گتھیاں ہیں احلامٍ خیالات کی منتشر خیالات بکھرے ہوئے خیالات پراگندہ خیالات گتھیاں ہیں بکھرے ہوئے یا پریشان یا منتشر خیالات کی بل افترا ہو بلکہ اس نے گھڑ لیا ہے اس کو فاتارا بلکہ افترا ہو اس نے گھڑ لیا ہے ہو اس کو کس کو وحی کی
قرآن کی آیات کو استغفراللہ بل ہوا شاعرن بلکہ وہ ایک شاعر ہے فلیعتینا پس چاہیے کہ وہ لے کر آئے پاس ہمارے حمزہ تاہیا فلیعتینا پس چاہیے کہ وہ لے کر آئے پاس ہمارے بی آیاتن ساتھ کچھ نشانیاں کچھ معجزات کما ارسل الاولون طرح جو بھیجے گئے را سین لام طرح جو بھیجے گئے پہلے ما آمنت نہیں وہ ایمان لائی نہیں وہ ایمان لائی قبلہم پہلے سے ان کے من قریتن کوئی بھی بستی یا کسی بھی بستی میں سے اہلکنا ہاں ہلاک کر دیا ہم نے اس کو ہلاک کر دیا اہلکا ہلاک کر دیا نا ہم نے ہاں اس کو ہاں کی ضمیر کس پر جا رہی ہے بستی مؤنث ہے گولتا مؤنث کی علامت ہے افہم یومنون کیا پس وہ ایمان لاتے ہیں کیا پس وہ ایمان لائیں گے یا وہ ایمان لاتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَا اور نہیں بھیجا ہم نے قبلی کا پہلے سے آپ کے إِلَّا مَگر یا سوائے رِجَالٌ کچھ مرد کچھ آدمی کچھ مرد نُوحِي إِلَيْهِمْ ہم نے وحی کی طرف ان کے فَسْأَلُو پس تم سوال کرو پس تم پوچھو سین حمزہ لام پس تم سوال کرو پس تم پوچھو اہل الذکری ذکر والوں سے اِن قُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اگر ہو تم نہیں تم علم رکھتے نہیں تم جانتے وَمَا جَعَلْنَاهُمْ اور نہیں بنایا ہم نے ان کو اور نہیں بنایا ہم نے ان کو جسدن ایک جسم لا يَاكُلُونَ الطَّعَامَ نہیں وہ کھاتے ہیں طعام کھانا نہیں ہم نے بنایا ان کو کوئی ایسا جسم کوئی جسم نہ وہ کھاتے ہوں یا نہیں وہ کھاتے کھانا وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ اور نہیں وہ ہیں ہمیشہ رہنے والے ثُمَّا پھر صَدَقْنَاهُمْ سچ کر دیا ہم نے ان کو سچا کیا سچ کر دیا سچ کر کے دکھا دیا ہم نے ان کو الْوَعْدَ وَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ پس نجات دی ہم نے ان کو وَمَن نَشَاءُ اور جسے ہم چاہتے تھے یا جسے ہم چاہتے ہیں وَأَحْلَقْنَا الْمُسْرِفِينَ اور ہلاک کر دیا ہم نے ہلاک کر دیا تباہ کر دیا ہم نے الْمُسْرِفِينَ سین روفا اسراف کرنے والوں کو حد سے بڑھنے والوں کو لَقَدْ البتہ یقیناً انزلنا اتارا ہم نے نازل کیا ہم نے الیکم طرف تمہارے کتاباً ایک کتاب فیہ ذکرکم پیچھے اس میں ذکر ہے تمہارا افلا کیا پس نہیں تعقلون تم عقل کرتے وَقَمْ اور کتنی قَصَوْمْنَا قَوْف سَوْد مِیم کچل دینا پیس دینا رگڑ دینا اور کتنی پیس دیں ہم نے کچل دیں ہم نے پیس کے رکھ دیں ہم نے مِن قَرِيَتِن بستیوں میں سے کانت وہ تھی
ظالمتن ظلم کرنے والی. قریتن کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ وہ کیسی تھی, ظالمتن ظلم کرنے والی ہیں. وَأَنشَأْنَا اور اٹھا کھڑا کیا ہم نے, اٹھا کھڑا کیا ہم نے, دوبارہ سے پیدا کیا ہم نے, نئے سرے سے بنایا ہم نے. بعدہا قومن آخرین, بعدہا بعد اس کے, ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, قریہ بستی کی طرف. اس کے بعد ایک قوم دوسری. فلما پس جب, احسو حسین سین, انہوں نے محسوس کیا, حس حساس محسوس اردو کے لفظ ہیں. پس جب انہوں نے محسوس کیا بأسنا عذاب ہمارا, اذا ہم منہا یرقضون, اذا تب, ہم وہ, منہا اس سے, کس سے, اللہ کے عذاب سے. یرقضون رو کاف زود بھاگنا, اسکیپ کرنا, دوڑنا, فرار حاصل کرنے کی کوشش کرنا, نجات پانے کے لیے بھاگنا. وہ بھاگتے, وہ فرار پاتے, وہ دوڑتے تھے, یعنی جب عذاب آیا تو پھر بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے. اللہ نے فرمایا لا ترقزو, نہ تم بھاگو, نہ تم فرار کے لیے دوڑو. وارجعو اور تم لوٹ جاؤ, راجعین اور تم پلٹو, تم لوٹ جاؤ. ما اترف تم فی ہی, جو مترفین کس کو کہتے ہیں, خوشحال لوگوں کو, جو خوشحالی دیے گئے تھے تم, اور تم لوٹو, تم پلٹو طرف جو خوشحالی دیے گئے تھے تم, فی ہی اس میں. ومساکنکم اور ٹھکانے تمہارے, مسکن تمہارے, رہنے کی جگہ تمہاری, گھروں میں تمہارے. لعلکم تسألون تاکہ تم, شاید تم, تم سوال کیے جاؤ, تم پوچھے جاؤ. قالو انہوں نے کہا یا ویلنا ہائے بربادی ہماری, ہائے ہلاکت ہماری, انا بے شک ہم, کننا ہم تھے, ظالمین ظلم کرنے والے. فما زالت, فا کا مطلب پس, ما زالت نہیں وہ زوال آیا, نہیں زوال پذیر ہوئی. لفظی مطلب کیا ہے, پس نہیں وہ زوال پذیر ہوئی, پس نہیں اس کو زوال آیا. اور با محاورہ مطلب کیا ہوگا, پس ہمیشہ وہ رہی, پس ہمیشہ وہ رہی. مؤنث تا ساکن ہے. تلک دعواہم یہ پکار ان کی, پس ہمیشہ وہ رہی, لگاتار وہ رہی, پکار ان کی, یہ پکار ان کی, یہ دعویٰ ان کا. حتی جعلناہم یہاں تک کہ بنا دیا ہم نے ان کو, حتی یہاں تک کہ, جعلناہم بنا دیا ہم نے ان کو, حصیدن خامدین, حصیدن کٹی ہوئی. حصدہ کہتے ہیں کھیتی کو کاٹنا. جہاں ہم نے عشر کے احکامات پڑھے تھے وہاں پہ اللہ نے فرمایا تھا کہ عشر کب دو گے, یوم حصادہ, اس کی فصل کے کٹنے کے وقت. ہا سواد دال, حصیدن کٹی ہوئی کھیتی. خامدین, خامیم دال, جھک جانا, دب جانا. اور آگ یا شولہ جب دب جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, بجھ جاتا ہے. خامدین بجھی ہوئی, جھکی ہوئی, دبی ہوئی, بجھی ہوئی. وما خلقنا السماء والارض, اور نہیں بنایا ہم نے آسمان کو اور زمین کو. وما بینہما اور جو درمیان ان دونوں کے, لاعبین کھیل کود کے لیے, تماشے کے لیے. لو اردنا اگر ارادہ کریں ہم, اگر چاہیں ہم, اگر ارادہ کرتے ہم, اگر چاہتے ہم. روٹ ورڈ کیا ہے, رو واو دال.
اَنَّتَّخِذَ اللَّهُوَنْ یہ کہ ہم پکڑ لیں ہم بنا لیں لحو بیکار مومل لا یعنی بے مقصد اگر ارادہ کرتے ہم اگر چاہتے ہم یہ اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر میرا ارادہ ہوتا یہ کہ ہم بنا لیں مومل بیکار ابس لَتَّخَذْنَاهُ مِن لَّدُنَّا البتہ ضرور بنا لیتے ہم البتہ ضرور پکڑ لیتے ہم اس کو اپنے پاس سے ان قلنا فاعلین اگر ہم ہوتے کرنے والے بلکہ نقذف قاف ذال فا حد قذف کیا کیا جاتا ہے کوڑے مارے جاتے ہیں بلکہ ہم دے مارتے ہیں ہم ضرب لگاتے ہیں ہم مارتے ہیں بالحق کی ساتھ حق کے علی الباطلی اوپر باطل کے بلکہ ہم ضرب لگاتے ہیں ہم مارتے ہیں ساتھ حق کے اوپر باطل کے یعنی ہم باطل کو حق کی چوٹ لگاتے ہیں فَيَدْ مَعُهُ دَال مِيم غَيْن پس وہ سر توڑ دیتا ہے اس کا پس وہ مٹا دیتا ہے اس کو دماغ کیا کرتا ہے جہالت کو مٹا دیتا ہے جہالت کا سر توڑ دیتا ہے فَإِذَا پس تب ہوا وہ زاہکن مٹنے والا جاننے والا ان الباطل کانا زہوکا ذال ہا قوف پس تب وہ مٹنے والا جاننے والا وَلَكُمْ اور واسطے تمہارے الْوَائِلُ وَائِل ہے خلاقت ہے مِمَّا تَصِفُونَ سے جو تم تصنیف کرتے ہو سے جو تم بناتے ہو وَاو سُعَدْفَا کسی کے ساتھ وصف اس کی صفتیں لگانا منصوب کرنا وَلَهُ اور واسطے اس کے مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور زمین میں وَمَنْ عِنْدَهُ اور جو پاس ہے اس کے کس کے اللہ کے لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ نہیں وہ تکبر کرتے نہیں وہ بڑا بننے کی کوشش کرتے نہیں وہ تکبر کرتے عَنْ سے عبادتی ہی اس کی عبادت سے یہاں پہ بھی ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف جا رہی ہے نہیں وہ تکبر کرتے نہیں وہ گھمنڈ اور بڑائی کا معاملہ کرتے اس کی عبادت سے وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ حَا سِين رَا اور نہیں وہ تھکتے ایگزاسٹ ہو جانا تھک جانا برن آؤٹ ہو جانا کسی چیز سے اچاٹ ہو جانا اور نہیں وہ تھکتے یسبحون اللیلہ وہ تسبیح کرتے ہیں روٹ ورڈ کیا ہے سین با ہا سبحا کے دو تین معنی ہیں سبحا کا ایک مطلب ہے پاکی بیان کرنا پاکی بزرگی بڑائی اور شان بیان کرنا تقدیس قدوس اسی صحیح ہے تسبیح سبحا کا مطلب ہے جلدی جلدی تیزی سے کرنا اور سبحا کا مطلب ہے تیزی سے سبک رفتاری سے اڑتے پھرنا یا تیرتے پھرنا انشاءاللہ آگے سبحا کا ترجمہ زیادہ آئے گا لیکن دہراتے رہیں گے انشاءاللہ جو سبحونا وہ تسبیح کرتے ہیں اللیلہ دن کو ونہارا رات کو ونہارا اور رات کو لا یفترون اور نہیں وہ تھکتے وقفہ لیتے رکتے ام اتخذوا آلہتن کیا انہوں نے پکڑ لی ہے کیا انہوں نے بنا لی ہے کچھ معبود آلہتن کچھ معبود من الارضی زمین میں سے ہم ینشرون اور وہ ہم وہ اور نہیں ہے واو نہیں ہے ہم وہ ینشرون اور وہ دوبارہ زندہ کرتے ہیں
وہ اٹھا کھڑا کرتے ہیں، وہ نشر کرتے ہیں، یعنی ان کے جو معبود ہیں کیا وہ لوگوں کو، مخلوق کو دوبارہ زندہ کرنے کی اہلیت اور طاقت رکھتے ہیں؟ لو کانا، اگر وہ ہوتا، فیہما، بیچ ان دونوں کے، کن کے؟ زمین اور آسمان کے، آلیہتن، کچھ معبود، اگر وہ ہوتے بیچ ان دونوں کے کچھ معبود، اللہ، سوائے یا علاوہ اللہ کے، لفسدتا، تسنیہ ہے، البتہ وہ دونوں فساد کرتے، البتہ ان دونوں میں کیا ہو جاتا؟ فساد ہو جاتا. فسبحان اللہ، پس پاک ہے اللہ، رب العرشی، رب عرش کا، عم یصفون، سے جو وہ بیان کرتے ہیں، سے جو وہ اوصاف یا وصف لگاتے ہیں اور منسوب کرتے ہیں. لا یسلو عما یفعلو، نہیں وہ پوچھا جائے گا، نہیں وہ سوال کیا جاتا، عما، سے جو، یفعلو، وہ کرتا ہے، یعنی اللہ سے جو اللہ کرتا ہے اس کے بارے میں پوچھ گچھ نہیں ہوتی. وہم یسالون، اور وہ سوال کیے جاتے ہیں، نہیں وہ سوال کیا جاتا، نہیں وہ پوچھا جاتا، سے جو وہ کرتا ہے اور وہ سوال کیے جاتے ہیں. ام اتخذوا، حوض الواو، کیا انہوں نے پکڑ لیا، کیا انہوں نے بنا لیا، من دونہ، سے سوائے اس کے، آلیہتن، کچھ معبود. قل، کہہ دیجئے، ہاں تو تم لے کر آؤ، برہانکم، دلیل کو تمہاری، لاجک، دلیل تمہاری، ھذا ذکر من معی و ذکر من قبلی، یہ نصیحت ہے، یہ یاد دہانی ہے جو ساتھ ہے میرے، من معی، جو ساتھ ہے میرے، و ذکر، اور جو نصیحت، اور نصیحت، من، من، سے، قبلی، پہلے میرے. بل اکثرہم، بلکہ اکثر ان میں سے، لا یعلمون الحق فہم معرضون، بلکہ اکثر ان کے نہیں وہ جانتے حق کو، لا نہیں، یعلمون وہ جانتے، الحق حق کو، فہم معرضون، پس وہ اعراض کرنے والے ہیں، منہ موڑنے والے ہیں. وَمَا أَرْسَلْنَا، اور نہیں بھیجا ہم نے. آپ کو پتا ہے کہ ماں میں یہاں نہیں کیوں ہے، کیونکہ آیت میں آگے کیا آ رہا ہے، إِلَّا، اور نہیں بھیجا ہم نے، مِن قَبْلِ، کا، پہلے سے آپ کے، مِن رَسُولٍ، کوئی بھی رسول، یا کسی بھی رسول کو، إِلَّا، مگر، نوحی الیہی، ہم وحی کرتے، یا ہم وحی کرتے ہیں، یا ہم وحی بھیجتے تھے طرف اس کے. اور وحی کیا بھیجتے تھے؟ انہو، کے بے شک وہ، انہو، کے بے شک وہ، لا الہ الا، نہیں معبود سوائے، انا، میں، فاعبدونی، عین، با، دال، عبادت، بندگی، پس تم عبادت یا بندگی کرو میری. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا، اور وہ کہتے ہیں، یا انہوں نے کہا، اتخذا، پکڑ لیا ہے، بنا لیا ہے، رحمان نے، والدن، بیٹا، ایک یا کوئی اولاد، ایک یا کوئی بیٹا، سبحانہو، پاک ہے وہ اس سے، سبحانہو، پاک ہے وہ، پاک ہے ہو اس سے، کس سے؟ اس شرک سے. بل، بلکہ، عباد مکرمون، بندے ہیں، عزت دیے جانے والے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ کاف، رو، میم، اکرام، کریم، اکرم، کرم، کرم یکرمو،
مکرمون عزت دیے جانے والے. لا یسبقونہ بالقول, لا نہیں, یسبقونہ سین با قاف, وہ سبقت لے جاتے اس سے, نہیں وہ سبقت لے جاتے اس سے, نہیں وہ آگے بڑھتے اس سے, نہیں وہ آگے بولتے اس سے, بالقولی ساتھ بات میں, نہیں وہ سبقت لے جاتے, نہیں وہ آگے بڑھتے اس سے, بالقولی ساتھ بات کے. وا اور ہم وہ, بی امری ہی ساتھ اس کے حکم کے, یہ عملون وہ عمل کرتے ہیں, یہ عالم وہ جانتا ہے, کون؟ اللہ. ما بین ایدیہم, جو آگے ان کے, بینا درمیان, ایدیہم دونوں ہاتھوں کے ان کے, مطلب آگے ان کے, وما خلفہم اور جو پیچھے ان کے, ولا یشفعون اور نہیں وہ شفاعت کرتے, نہیں وہ سفارش کرتے, الا لمن ارتضا اور نہیں وہ سفارش کرتے یا نہیں وہ سفارش کریں گے سوائے یا علاوہ لیے یا واسطے جو یا جس سے وہ راضی ہو جائے. وا اور ہم وہ, من خوشیاتی ہی, خشیت سے, خوف سے, ڈر سے, اس کی, کس کی؟ اللہ کی. مشفقون, ڈرنے والے ہیں, خوف زدہ ہونے والے ہیں. وَمَنْ يَقُلْ, اور جو کوئی وہ کہے گا, اور جو کوئی وہ کہے گا, منہم ان میں سے, انی, بے شک میں, الہن, ایک معبود ہوں, من دونہی, سے سوائے یا علاوہ اس کے, فذالکا, پس اسی طرح, نجزی ہی جہنم, ہم بدلہ دیں گے اس کو جہنم کا, قذالکا نجزی الظالمین, اسی طرح ہم بدلہ دیں گے ظالموں کو, اسی طرح نجزی ہم بدلہ دیتے ہیں یا ہم بدلہ دیں گے, الظالمین سارے کے سارے ظلم کرنے والوں کو. اولم یرا, کیا اور نہیں وہ دیکھتے, آوا کیا اور, لم نہیں, یرا وہ دیکھتے, الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, ان السماوات والارض, ان کہ بے شک آسمان اور زمین, کیا اور نہیں وہ دیکھتے, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یا وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں, کہ بے شک آسمان اور زمین, کانتا, کانت, کانتا, وہ دونوں تھیں, وہ دونوں تھے, کون ہے یہ دونوں؟ آسمان اور زمین, رتقن, ملے ہوئے, جڑے ہوئے, چپکے ہوئے, چمٹے ہوئے, جمع, اکٹھے, رو, تا, قوف, جمع کرنا, اکٹھا کرنا, چپکانا, ملانا, فَفَتَقْنَاهُمَا, فَتَقَوْف, الگ کرنا, سپریٹ کرنا, جدا کرنا, پھاڑ کے جدا کرنا, رَتَقَ, دو چیزوں کا ملنا, فَتَقَ, دو چیزوں کا الگ کرنا. فَتَقَ بنیادی طور پر کیسے الگ کرنا ہے, رَتَقَ کا مطلب ہے کیسا ملا ہونا, کہ دو چیزیں بالکل الگ ہیں, الگ کیٹیگری ہے, الگ انٹیٹی ہے, الگ حیت ہے, الگ ساخت ہے, لیکن ظاہری طور پر کچھ دیر کے لیے عارضی طور پر مل گئی ہیں, یہ ہے رتقہ. اور فتقہ کیا ہے؟ ایک چیز میں سے دو کو نکالنا نہیں, دو الگ چیزیں, الگ حیت, ساخت, انڈیپینڈنٹ چیزیں جو ظاہرتاً مل گئی ہیں, ان کو الگ کرنا. سمجھ میں آیا؟ یعنی آسمان اور زمین پہلے ایک چیز نہیں تھی کہ ان کو سپلٹ کر کے دو بنایا گیا, یہ دونوں الگ الگ انٹیٹیز تھیں لیکن آپس میں جڑی ہوئی تھی, چپکی ہوئی تھی, اللہ نے ان کو کیا کیا؟ الگ کر دیا. سمجھ میں آیا بات؟ کیا اور نہیں وہ دیکھتے, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, کہ بے شک آسمان اور زمین, قانت, رتقن, وہ کیا تھی؟ وہ جڑی ہوئی تھی. ففتقناہما, پس ہم نے الگ کیا, سیپریٹ کیا,
ان دونوں کو, کن دونوں کو, آسمان اور زمین کو. وجعلنا, اور ہم نے بنایا, من الماء, پانی سے, کل شیئن حیئن, ہر ایک چیز زندہ, حیات والی, زندگی والی, ہا یا یا. افلا یؤمنون, کیا بس نہیں وہ ایمان لاتے. وجعلنا فی الارض, اور بنایا ہم نے زمین میں, رواسیہ, پہاڑ, ان تمیدہ بہم, یہ کہ وہ ڈھلک جائیں ساتھ ان کے, یہ کہ یا نہ وہ ڈھلک جائیں ساتھ ان کے. وجعلنا فیہا فجاجا سبلا, اور بنایا ہم نے فیہا اس میں, کس میں, پہاڑوں میں, اور ہم نے بنایا فیہا اس میں, فجاجا سبلا, مرکبے توصیفی ہے, رستے کیسے ہیں, سبلا, رستہ سبلا, فجاجا کھلا, کشادہ, کشادہ سبلن راستے, لعلہم یحتدون, تاکہ وہ, شاید وہ ہدایت پائیں. وجعلنا السماء سقفا, اور بنایا ہم نے آسمان کو ایک چھت, ایک شیلٹر, ایک چھت, کیسا, محفوظ, حفاظت دینے والا. سقفن کی صفت کیا ہے, محفوظن. وَحُمْ, اور وہ, ان آیاتِهَا, آیات سے, نشانیوں سے, اس کی, معارضون, اعراض کرتے ہیں, منہ موڑتے ہیں. وَهُوَ الَّذِي, اور وہ وہ ذات ہے جس نے, خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, اور وہ ذات ہے جس نے, خَلَقَ, بنایا, پیدا کیا, اللَّيْلَ, رات کو, وَالنَّهَارَ, اور دن کو, وَالشَّمْسَ, اور سورج کو, وَالْقَمَرَ, اور چاند کو. سب کو گڑ مڑ کر دیا, قُلُّن, ہر ایک, فی فلکن, بیچ ایک فلک کے, یسبحون, اب دیکھ لیجئے, ہے نا, اسی لئے میں نے آپ کو ترجمہ بتایا تھا, سین باہا, سبحا کا مطلب صرف تسبیح کرنا یا پاکی اور بڑائی بیان کرنا نہیں ہے, تیزی تیزی سے چلتے پھرنا یا تیرتے پھرنا یا اڑتے پھرنا. اور یہ ساری صفات بنیادی طور پر فرشتوں میں موجود ہیں. یسبحون, وہ تیرتے پھرتے ہیں, وہ تیزی تیزی سے چلتے پھرتے ہیں, اڑتے پھرتے ہیں. وَمَا جَعَلْنَا, اور نہیں بنایا ہم نے, لِبَشَرٍ, واسطے کسی بشر کے, مِن قَبْلِكَ الْخُلْد, پہلے سے آپ کے ہمیش کی, اور نہیں بنایا ہم نے کسی بشر کے لیے آپ سے پہلے ہمیش کی, اَفَئِن مِتَّ, کیا پس اگر آپ کو موت آ جائے یا آپ اگر فوت ہو جائیں, فَهُمُ الْخَالِدُونَ, پس وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں, فَا, پس, ہم, وہ, الخالدون, ہمیشہ رہنے والے ہیں, کلو نفسن, ہر ایک جان, کیا کرنا ہے, ذائقت الموت, ذال واقف, واقع, چکھنا, چکھنا ہے, الموت, موت کو, اللہ مائنی علی غمرات الموت وسکرات الموت, ہر ایک جان کو چکھنا ہے موت کو. اور موت سے پہلے اللہ کیا کرے گا, وَنَابِلُوكُمْ, اور ہم آزمائیں گے تم کو, بَالَامْ بَاو, اور ہم آزمائیں گے تم کو, کیسے, بِشَّرِّ وَالْخَائِرِ, ساتھ شر کے, بری حالت کے, شر کے, وَالْخَائِرِ, اور ساتھ خائر کے, پتہ چلا خیر بھی آزمائش ہے, فتنتن, ایک آزمائش. وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ, کتنا ربط ہے اور کتنا ریڈم ہے اور کتنی روانی ہے, اور طرف ہمارے تم لوٹائے جاؤ گے. وَإِذَا رُعَاكَ, اور جب تم دیکھو, الَّذِينَ كَفَرُوا, ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا,
اَيَّتَّخِذُونَكَ إِلَّا حُزُوَا، یہ کہ وہ پکڑتے ہیں، وہ بناتے ہیں آپ کو مگر ایک کھیل، ایک تماشا. وَا، اور اِذَا، جب، رَعَاكَ، آپ دیکھ، وہ دیکھتے ہیں آپ کو، رَعَاكَ، وہ دیکھتے ہیں، کا، آپ کو، الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. اَيَّتَّخِذُونَا، یہ کہ وہ پکڑ لیتے ہیں، وہ بنا لیتے ہیں آپ کو، اِلَّا حُزُوَا، مگر ایک مزاق. احاظ اللہ زی، کیا یہ ہے وہ جو، آ کیا، حاضا یہ ہے، اللہ زی وہ جو، یا وہ جس نے، یذکرو آلہتکم، وہ ذکر کرتا ہے تمہارے معبودوں کا، یعنی مشرکین مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مذاق کہتے ہیں، اچھا یہ شخص ہے جو تمہارے معبودوں کا ذکر کرتا ہے، کیا یہ ہے وہ جو وہ ذکر کرتا ہے تمہارے معبودوں کا. بہم بذکر رحمانہم کافرون، اور وہ ساتھ ذکر، اور وہ ساتھ ذکر رحمان کے وہ انکار کرنے والے ہیں. خلق الانسان، بنایا گیا ہے انسان، خلقا فعلا، بنایا نہیں ہے، بنایا گیا ہے، ماضی مجھول ہے. بنایا گیا ہے انسان، من عجل، جلد باز. سأریکم، ان قریب میں دکھاؤں گا تم کو، ان قریب میں دکھاؤں گا تم کو، آیاتی، نشانیاں میری، معجزات میرے، فلا تستعجلونی، پس نہ تم جلدی مانگو مجھ سے، پس نہ تم جلدی مانگو. تا تم کے لیے ہے، سین اور تا طلب کے لیے ہے، واو نون جمع کے لیے ہے، نون زیر نی متقلم میں چھوٹی یا کے لیے ہے، اور روٹ ورڈ عین جیم لام. نہ تم جلدی طلب کرو یا مانگو مجھ سے. وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، متا ھذا الوعد، کب ہوگا یہ وعدہ، متا کب، وین، ھذا الوعد، یہ وعدہ، کون سا وعدہ، قیامت کا وعدہ، ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچے، لو یعلم الذین کفروا، اگرچہ وہ جان لیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، حین وقت، لا یقفون عن وجوہہم النار، وقت، لا نہیں، یقفونا، وہ دونوں ہاتھوں سے ہٹا سکیں گے، وہ ہاتھوں سے ہٹا سکیں گے، وہ ہاتھوں سے پرے کر سکیں گے، عن وجوہہم، ان کے چہروں سے، النار، آگ، ولا ظہورہم، اور نہ ان کی پیٹھوں سے، اور نہ ان کی پیٹھوں سے، وَلَهُمْ يُنصَرُونَ، اور لا نہیں، ہم، وہ، يُنصَرُونَ، نون صادرا، وہ مدد کیے جائیں گے. بل تأتیہم، بلکہ وہ آ جائے گی پاس ان کے، بلکہ وہ آ جائے گی، قیامت کی گھڑی، مونس کے حوالے سے تا سے شروع ہو رہا ہے، بلکہ وہ آ جائے گی پاس ان کے، بختتن، اچانک، suddenly، all of a sudden، بلکہ وہ آ جائے گی پاس ان کے اچانک، فلا تستطیعون ردہا، فلا، پس نہیں، یستطیعون، نہیں وہ استطاعت رکھیں گے، نہیں وہ قدرت، طاقت، صلاحیت رکھیں گے، ردہا، اس کو پلٹانے، اس کو لوٹانے، اس کو ہٹانے کی. ہا کی ضمیر کس کے طرف جا رہی ہے؟ قیامت کی طرف. وَلَهُمْ يُنظَرُونَ، اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے، نون زودرا. وَلَهُمْ يُنظَرُونَ، اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ، اور البتہ یقیناً مذاق اڑایا گیا، حَذَا، یا استہزا کرنا، اور البتہ یقیناً مذاق اڑایا گیا، بِرُسُلِن، سات رسولوں کا،
من قبلك پہلے سے آپ کے فحاق پس گھیر لیا احاطہ کر لیا انسرکل کر لیا انٹریپ کر لیا گھیر لیا بالذین سخروا منکم ساتھ ان لوگوں کے جنہوں نے مذاق اڑایا تھا سین خورا سورہ حجرات میں بھی آتا ہے لا یسخر قوم من قوم سین خورا ساتھ ان لوگوں کا جنہوں نے مذاق اڑایا تھا منہم ان میں سے ما کانو بھی یستہزئون جو وہ تھے ساتھ اس کے وہ مذاق اڑاتے ما جو کانو وہ تھے بھی ساتھ اس کے یستہزئون وہ مذاق اڑاتے قل کہہ دیجئے من یکلوکم تاف لام حمزہ کون وہ بچا سکتا ہے تم کو باللیلی سات رات میں باللیلی سات رات میں والنہاری اور دن میں من الرحمانی رحمان سے بلکہ ہم وہ عن ذکر ربهم معرضون ذکر سے یاد دہانی سے ان کے رب کی وہ اعراض کرنے والے ہیں ام کیا لہم واسطے ان کے تمنعہم من دوننا کیا واسطے ان کے کچھ معبود ہیں وہ منع کریں گے ان کو وہ روکیں گے ان سے وہ منع کریں گے ان سے یا وہ روک لیں گے ان سے من دوننا سے سوائے ہمارے یعنی کوئی ایسے معبود ہیں جو ان سے عذاب کو روک لیں گے اللہ کے سوائے لا یستطیعون نصر انفسہم نہیں وہ استطاعت رکھتے نہیں وہ طاقت رکھتے نہیں وہ قدرت رکھتے نصرہ مدد انفسہم ان کی جانوں کی وَلَهُمْ مِنَّا يُسْبَحُونَ يُسْحَبُونَ اور نہیں وہ مدد یا تائید کرنے والے مدد یا تائید یا نصرت کرنے والے یا ساتھ ملنے والے بلکہ مت تعنا فائدہ دیا ہم نے سامان دیا ہم نے ہاولائی ان کو وآباءہم اور ان کے باپ دادا کو بلکہ فائدہ دیا سامان دیا ہم نے ان کو اور ان کے باپ دادا کو حتی یہاں تک کہ طولا طویل ہو گئی لمبی ہو گئی علیہم العمر اوپر ان کے مدت اوپر ان کے عمر امرا افلا یراؤنا کیا پس نہیں وہ دیکھتے افلا کیا پس نہیں یراؤنا وہ دیکھتے انہ کے بے شک ہم نعت الارض ہم لا رہے ہیں زمین کو ہم آتے جا رہے ہیں زمین میں ننقصہا ہم کمی کر رہے ہیں ہم گھٹا رہے ہیں اس کو من اطرافہا اطراف سے کناروں سے کونوں سے سائد سے اس کی یعنی زمین کو ہم گھٹاتے چلے جا رہے ہیں ان کا گھیرا ان کی زمین تنگ کرتے جا رہے ہیں افہم الغالبون کیا پس وہ غالب آنے والے ہیں قل کہہ دیجئے انما بے شک صرف انذرکم بالوحی میں متنبہ کرتا ہوں تم کو نون ذال را برے انجام سے متنبہ کرنا میں متنبہ کرتا ہوں تم کو بالوحی سات وحی کے وَلَا يَسْمَعُ السُّمُّ الدُّعَاءَ اور نہیں وہ سنتے بہرے پکار کو ولا اور نہیں یسمعو وہ سنتے عصمو بہرے الدعاء پکار
اذا جب ما ينظرون جب وہ متنبہ کیے جاتے ہیں برے انجام سے ڈرائے جاتے ہیں والائن اور البتہ اگر مست ہم چھوئے ان کو مس کرے ان کو نفحتم من عذاب ربکا ایک پھونک ایک جھونکا ایک پھونک ایک یا کوئی جھونکا من عذاب ربکا عذاب سے تیرے رب کے یعنی رب کے عذاب کا ایک جھونکا ہی مل گیا نا لَيَقُولُنَّا البتہ ضرور وہ کہیں گے البتہ ضرور وہ کہیں گے یا ویلنا ہائے کاش ہم ہائے بربادی ہماری اِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ انا بے شک ہم کنا ہم تھے ظالمین ظلم کرنے والے ونزع الموازین القسط نزع واو زواد عین بلند جگہ سے نیچی جگہ پر رکھ دینا وضع حمل بھی اسی سے ہے اور ہم رکھ دیں گے اور ہم رکھ دیں گے الموازین وزن کرنے والے یعنی ترازو القسطہ انصاف والے عدل والے لیوم القیامت واسطے قیامت کے دن فلا تظلم نفس پس نہیں وہ ظلم کیا جائے گا کسی جان پر تظلم پس نہیں وہ ظلم کیا جائے گا نفس کسی جان پر شیا کچھ اور یہ جو موازین القسط ہیں یہ کتنے سینسٹیو ہوں گے وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ وَا اور ان اگر کانا وہ ہو مثقالا بوجھ ہم وزن برابر وزن حبتن کسی یا ایک دانے کے حبابا من خردلن رائی سے آتینا بہا ہم لے کر آئیں گے ساتھ اس کو آتینا حمزہ تایا لانا دینا چھوڑنا وقفا بنا حاسبین اور کافی ہیں ساتھ ہم حساب لینے والے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً آتَيْنَا مُوسَى وَحَارُونَ الْفُرْقَانَ دیا ہم نے موسیٰ اور حارون علیہ السلام کو فرقان فرقان کس کو کہتے ہیں مبالغے کی حد تک فرق کرنے والا اور البتہ یقیناً دیا ہم نے موسیٰ اور حارون علیہ السلام کو فرقان تورات کے لیے صفت بتائی جا رہی ہے قرآن کو بھی فرقان کہا گیا تورات کے لیے الفاظ آ رہے ہیں وضیان اور ایک روشنی وذکر للمتقین اور ایک نصیحت ایک یاد دہانی ایک نصیحت لیے یا واسطے تقویٰ کرنے والوں کے پرہیزگاری کرنے والوں کے متقین کون سے ہوتے ہیں الذین یخشون ربهم بالغیب الذین وہ لوگ جو یخشون خوشین یا وہ ڈرتے ہیں وہ خشیت کرتے ہیں ربہم ان کے رب سے بالغیبی ساتھ غیب غیب کیا ہوتا ہے بغیر حواس سے خمسہ کے محسوس کیے ہوئے ساتھ غیب کے ساتھ بغیر دیکھے وَهُم مِّنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ اور وہ وَا اور ہم وہ مِن سے السَّاعَةِ اس گھڑی کے بارے میں مشفقون کھٹکتے رہتے ہیں پریشان رہتے ہیں ڈرنے والے ہیں وَحَذَا ذِكْرٌ اور یہ ایک یاد دہانی ہے یہ ایک نصیحت ہے یہ ایک ذکر ہے مبارکن برکت والا برکت
wala anzalnahu utara humne usko nazil kiya humne usko afantum lahu munqirun afantum kya pas tum lahu waste uske hu ki zameer quran ki taraf ja rahi hai munqirun inkar karne wale mana karne wale munkar صدق الله العظيم